बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर, मैं हूं मुर्तज़ा डार। नाज़रीन, दुनिया भर के अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे सामने ख़बर की सूरत में तो आ जाती हैं, लेकिन उस ख़बर से जुड़ी और बहुत सारी हकीकतें हैं, रियलिटीज़ हैं। जब आप डॉट्स को कनेक्ट करते हैं, यानी कि आप जब कड़ियाँ जोड़ने की कोशिश करते हैं, तो आपके सामने क्लैरिटी ऑफ थॉट आने लग जाती है कि अच्छा जी ये मामला है। आपको याद होगा कि मैंने अभी जो हाल ही में भी 2 वीडियोज़ हमने की हैं इससे पहले, उन 2 वीडियोज़ में एक वीडियो मैंने की जिसमें मैंने आपको बताया कि ईरान ने अपना ताकतवर तरीन ड्रोन तैयार कर लिया है। चूँकि ईरान की ड्रोन की जो टेक्नोलॉजी है वो दुनिया के अंदर अच्छी तरीन टेक्नोलॉजीज़ में मानी जाती है। इसके हवाले से एक डेवलपमेंट है, आज मैं आपसे वो शेयर करता हूँ। दूसरी आज एक और डेवलपमेंट है जिसके हवाले से मैं आपसे बात करूँगा, और वो ये है कि ईरान ने IAEA जो जौहरी मुआहदा किया जाता है जिस ऑर्गेनाइजेशन के साथ, उसको कोई सैंक्शंस दे रखी थी, उसको कोई लिबर्टी दे रखी थी, उसके साथ एक मुआहदा कर रखा था 3 महीने का। वो है क्या, वो एक्सपायर होने जा रहा है, और क्या उसमें एक्सटेंशन होगी, और अगर होगी तो उसका किसको फ़ायदा और किसको नुकसान होगा। और तीसरी आज मैं चीज़ जिससे आप के साथ डिस्कशन करूंगा, बात करूंगा, वो है पाकिस्तान और ईरान से जुड़ी हुई। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं ईरान की ड्रोन टेक्नोलॉजी के हवाले से जो मैं आपसे बात कर रहा था। ईरान ड्रोन टेक्नोलॉजी के अंदर खासा एडवांस है। आप जानते हैं कि अमेरिका के बारे में आप जानते हैं कि टॉप ऑफ द लाइन है ड्रोन टेक्नोलॉजी में। अमेरिका का ड्रोन प्रेडेटर दुनिया का बेहतरीन ड्रोन तस्वर किया जाता है। ईरान ने इस हवाले से एक ड्रोन तैयार किया जो इसको टक्कर दे रहा है, या सेकंड टू दिस प्रेडेटर ड्रोन है, और ईरान ने उसका नाम रखा है गज़ा ड्रोन, और ये हाल ही में भी लॉन्च किया गया। अब आपको बड़ी मज़ेदार एक हकीकत बताता हूँ। जब भी जंगें होती हैं और जब भी आमने सामने एक दूसरे के आया जाता है, तो उसमें मैक्सिमम कोशिश ये की जाती है कि अगले का ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान किया जा सके, जिसकी खातिर आप ये सारा कुछ कर रहे होते हैं। और जब जंगें आमने सामने ना लड़ी जा रही हों, तो आप वो तमाम तर हरबे आजमाते हैं जिसमें आप उसके ब्रेन पे हिट करें, या आप उसकी ऐसी जगह पे हिट करें जहाँ से स्टॉपेज हो जाए, या जहाँ से जो इंफॉर्मेशन का फ़्लो है या जहाँ जो हब है उसको डैमेज पहुँचाया जा सके। ईरान ड्रोन बनाने वाली फैक्ट्री, ड्रोन बनाने वाला इंस्टीट्यूट, ड्रोन बनाने वाली जगह जहाँ से सारा काम हो रहा था, वहाँ पे इज़राइल ने हमला किया है, और हमले के नतीजे में 9 लोग ज़ख्मी भी हुए हैं। इस हवाले से ईरान ने कुछ ऑफिशियल और कुछ अनऑफिशियल सोर्सेज से ये मालूमात रिवील की हैं कि इसका, खैर सबसे पहले तो मकसद डिस्कस कर लेते हैं। जो ज़ाहिर है आप लोगों को पता है कि जब ईरान ड्रोन बना रहा है, और ड्रोन इतने तगड़े बना रहा है कि जिससे वेस्ट परेशान है और उसकी परेशानी दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही है, तो उसके तदारुक के लिए वो क्या कुछ नहीं करेंगे। इज़राइल जो उसका पुराना अज़ली और अब्दी दुश्मन है, उसने इसके ऊपर एक हमला किया इन रिस्पॉन्स टू लॉन्च ऑफ गज़ा ड्रोन। गज़ा ड्रोन क्या था, इसके हवाले से हमारी एक तफसीली वीडियो मौजूद है। अगर आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप इसकी तफसील में जा सकेंगे। अब इसके ऊपर जो इज़राइल ने रिस्पॉन्स दिया है, इज़राइल ने जो रिटेलिएट किया है, या इज़राइल का इसके ऊपर जो मौक़िफ़ है, मैं उसकी तफसील में जाता हूँ, और साथ आपको ये भी बताता हूँ कि ईरान ने इसके ऊपर क्या मौक़िफ़ इख्तियार किया है। इज़राइल ये कहता है कि जो फ़लस्तीन के साथ हमारा मसला चल रहा था, इस फ़लस्तीन मसले के अंदर ईरान ने फ़लस्तीनियों की हेल्प किया, ईरान ने हमास की हेल्प की है, और ईरान ने इनको ड्रोन्स मुहैया किए हैं, और ईरान के ड्रोन्स ने हमें बहुत डैमेज पहुंचाया हमारे बॉर्डर्स के ऊपर। अब हम उसका बदला ले रहे हैं, और हम ईरान का ड्रोन का निज़ाम तबाह कर देंगे। जवाब में ईरान का कहना ये है कि भाई आप एक नहीं चाहे लाख हमले कर लीजिए, हम ये जानते हैं कि हम कहाँ पर स्टैंड किए हुए हैं, और हम ये जानते हैं कि हम आपको कितना नुकसान पहुंचा रहे हैं, और हम ये भी जानते हैं कि आपको आने वाले दिनों में हम कितना नुकसान पहुंचा देंगे। इज़राइल को इस वक्त पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा जो परेशानी लाहिक है, सबसे ज़्यादा जो उसको मसला है, डर है, खौफ है, फियर है, वो ईरान से है। ईरानी ऑफिशल्स की जानिब से ये कहा गया कि उनका बाल भी भीगा नहीं हुआ, और इस हमले के नतीजे में हम इसकी प्रोडक्शंस जो है वो कई गुना ज़्यादा बढ़ा देंगे, और इसका जवाब हम ज़रूर देंगे, और ऐसी जगह और ऐसे मौके पे देंगे जिसका आपसे नुकसान बर्दाश्त नहीं किया जा सकेगा। और दूसरा इसका जवाब हम इसकी मज़ीद ग्रोथ ज़्यादा करके देंगे। बहरहाल ये सारा मामला या इंटेलिजेंस वॉरफेयर हमेशा चलती रहती है, हमेशा 2 धड़ों के दरमियान जो आमने सामने होते हैं एक दूसरे के, और इसका मकसद यकीनन ये होता है कि दूसरे को मैक्सिमम या ज़्यादा से ज़्यादा जो भी है नुकसान पहुंचाया जा सके। बहरहाल इसके अलावा जो दूसरी आज इंतहाई अहम ख़बर हमने डिस्कस करनी है वो ये है कि ईरान के ऊपर चूँकि
ایک سویر ایلیگیشن ہے ویسٹ کی جانب سے کہ ایران جوہری ہتھیار بنا رہا ہے. اس حوالے سے IAEA کے آبزرورز آتے ہیں اور آ کے فزیکل مشاہدہ بھی کرتے ہیں, آپ کی ان تنصیبات کا ویڈیوز کے ذریعے بھی کرتے ہیں, تصویروں کے ذریعے بھی کرتے ہیں, اور اس سے وہ یقیناً وہ ٹیکنیکل لوگ ہوتے ہیں تو ٹیکنیکل انفارمیشن وہ جان سکتے ہیں, انہیں پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ کیا کام ہو رہا ہے. 3 ماہ کا معاہدہ تھا ایران کا IAEA کے ساتھ, جس میں اس نے اس کے آبزرورز کو یقینی طور پہ وہ معلومات اور ایکسیس دینی تھی ان جگہوں تک جہاں سے وہ جوہری تنصیبات کے اوپر کام کر رہا ہے. اب وہ معاہدہ ہونے جا رہا ہے ختم, اور جس چیز کے اوپر اس وقت بحث جاری ہے وہ یہ ہے کہ کیا اس میں مزید 1 ماہ کی توسیع کی جا سکتی ہے یا توسیع نہیں کی جا سکتی. اس کے اوپر بحث جاری ہے. UN آبزرورز, IAEA آبزرورز یا تھرڈ پارٹی آبزرورز کا کام یا مقصد یہ ہے کہ وہ آئیں اور ان جگہوں کا معائنہ کریں, فزیکل معائنہ بھی کریں, ویژول ایویڈنسز بھی لیں, تصویروں کی صورت میں لیں, ویڈیو کی صورت میں لیں, اور یہ طے کریں اور ایک کانکریٹ سٹیٹمنٹ, ایک بیان دیں متفق کا کہ کیا یہاں پر جوہری تنصیبات پہ وہ کام ہو رہا ہے جس سے جوہری ہتھیار بنتے ہیں, یا صرف ڈیولپمنٹ اینڈ ریسرچ کے لیے کام ہو رہا ہے. اس کے اوپر ابھی بحث جاری ہے, اور ایرانی حلقوں کے اپنے اندر بھی بحث جاری ہے کہ کیا ہمیں اس کو ایکسٹینڈ کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے, چونکہ یہ ختم ہونے کے قریب اور ابھی تک متفقہ اعلامیہ IAEA کی جانب سے یا ان آبزرورز کی جانب سے نہیں آیا. اس میں یقیناً ہمارا کوئی دوش نہیں ہے, ہمارا کوئی قصور نہیں ہے, اس میں یقیناً ان کو تیزی سے کام کرنا چاہیے اور لینا چاہیے. اس کے اوپر بہرحال ابھی بحث جاری, اور خیال یہ کیا جا رہا ہے کہ یہ 3 ماہ میں ایران نے کامیابی حاصل کی ہے. اسٹیٹمنٹ اس لیے نہیں آ پا رہا, متفقہ بیان اس لیے, آبزرویشن اس لیے سامنے نہیں آ پا رہی کہ کوئی سبسٹینشیل ایویڈنسز, کوئی پروفز نہیں مل پا رہے, جس کی وجہ سے 3 ماہ کا وقت بھی گزر گیا ہے, اور اس 3 ماہ کے بعد ناکامی کا سامنا بھی ہو رہا ہے ان تمام آبزرورز کو. اور اب وہ 1 ماہ کی اس کے اندر ایکسٹینشن چاہیں گے, اور شاید ایران دے بھی دے, کیونکہ ایران اس پہ اس حد تک فرم ہے, اس حد تک سالڈ ہے, اور اس حد تک تگڑا کھڑا ہوا ہے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو اس آبزرویشن کے بعد منہ کی کھانی پڑے گی. تیسری خبر ہے پاکستان اور ایران کے حوالے سے. پاکستان اور ایران کے حوالے سے آپ جانتے ہیں کہ دونوں ممالک اپنے ریلیشنز کو خاصا بہتر کر رہے ہیں, اور دونوں ممالک میں ایک وقت میں تو خیر بہت اچھے تعلقات تھے. شاہ آف ایران کے بعد جو سارا دور آیا تھا, اور اس دور کے اندر پاکستان کے جو سربراہان مملکت ہیں ان کے دورے تھے ایران کے سربراہان مملکت کے دورے ہیں پاکستان کے, تو بڑے اچھے ریلیشنز انجوائے کیے. لیکن رائٹ آفٹر امام خمینی انقلاب تعلقات خراب ہو گئے, جنرل ضیاء کی حکومت بھی برسر اقتدار تھی, اس کے بعد تو بالکل ہی معاملات جو ہے وہ خرابی کا شکار ہو گئے. اب دونوں ممالک نے یہ طے کیا ہے, گزشتہ کچھ عرصے سے طے کیا کہ ہم نے تعلقات کو دوبارہ اسٹرینتھن کرنا ہے اور ریلیشنز کو اچھے طریقے سے لے کر چلنا ہے. اس کے اوپر بہت تیزی سے کام جاری ہے. اس حوالے سے بھی جب بھی کوئی ایسی موو کی جاتی ہے نا دوستوں دنیا کے اندر, تو اس کی پہلے ہوا بنائی جاتی ہے, فضا بنائی جاتی ہے, اس جگہ کو امیون تھوڑا سا کیا جاتا ہے. آپ کو اندازہ ہوگا بہت ساری خبروں سے, اگر آپ صرف اپنے اس آبزرویشن کو آن رکھیں, اس اینٹناز کو آن رکھیں جس میں آپ کو نظر آنے لگ جائے کہ کیا مائٹر یا بگر گیم ہو سکتی ہے, تو آپ کو کلیئرٹی بہت جلدی ہونے لگ جاتی ہے. اب ریسنٹلی ایک ورک شاپ ہوئی ہے, اور بڑے میسیو لیول پہ ورک شاپ ہوئی ہے پاکستانیوں اور ایرانیوں کی. اس کے حوالے سے کچھ خبریں بھی آئیں, لیکن بہت زیادہ خبریں نہیں آئیں. لیکن ان کا مقصد یہ ہے کہ دونوں جانب کے تھنک ٹینکس بیٹھ کے دونوں ممالک کے تعلقات کے حوالے سے گفت و شنید کریں ریسنٹ سیناریو میں, اور یہ دیکھیں کہ کس طرح اس کو بہتر لیا جا سکتا ہے, اور کس طرح مزید اس کو اسٹرانگ کیا جا سکتا ہے. جنرل ریٹائرڈ عاصم سلیم باجوہ, چیئرمین سی پیک اتھارٹی کا کل کا بیان ہے سی پیک کے حوالے سے کہ سی پیک گیم چینجر تو ہے, اگر ایران اس میں اسی طرح ہمارے ساتھ چلتا رہا تو بہت جلدی تعلقات بہتر ہو جائیں گے. کل ہی جس کانفرنس کا میں نے ذکر کیا اس میں مشاہد حسین سمیت, آصف درانی ایمبیسڈر فارمر سمیت, اور بہت ساری اہم شخصیات پاکستان کی جانب سے اور ایران کی جانب سے موجود تھی. اس کا ایک مشترکہ اعلامیہ سامنے آیا, اس کی خبر سامنے آئی ہے, پاکستان اور ایران کے اخباروں کے اندر اس کا ذکر ہے, تذکرہ ہے. یہ اس قسم کی جتنی ایفرٹس ہیں, یا اس قسم کی جتنی اسمال پینیٹریشن, اس کا مقصد ایک یہ ہے کہ دونوں اس چیز کے اوپر کام کر رہے ہیں کہ تعلقات کو فوراً تیزی سے بحال کیا جائے, اور ان کا لب لباب 2 چیزوں پر نکل رہا ہے, وہ چاہے سی پیک کے حوالے سے ہو یا اس حوالے سے ہو. وہ لب لباب یہ ہے کہ دونوں کو اکانومی اور ڈیفنس, ان دونوں کے اندر ریلیشنز کو اسٹرانگ کرنا ہے. آنے والے دنوں میں پاکستان کے اندر اور ایران کے اندر ان دونوں کے ممالک کے حوالے سے آپ یہ خبریں دیکھیں گے, جس میں اکانومی اور ڈیفنس کے اوپر خاصا کام تیزی سے جاری ہے, اور اس پہ مزید بہت سارے ڈیولپمنٹس جو آپ کے سامنے آتی چلی جائیں گی. آپ کو اس حوالے سے یقیناً ہم اپڈیٹ رکھیں گے, اور آپ کو بتاتے چلیں گے کہ کس طرح دنیا کا نقشہ بہت تیزی سے بدلتا ہے,
اور اس تیزی سے بدلتے نقشے کے پیچھے کیا وجوہات ہوتی ہیں, کیا ریزننگز ہوتی ہیں. بہرحال اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ تک بر وقت نوٹیفیکیشن پہنچے جس سے آپ کی معلومات حاصل کر سکیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.